حديث نمبر ايه؟ من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. جس نے ہمارے دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کی جو اس میں نہیں ہے وہ احنا قابل قبول ہے. حدیث نمبر دو المسلم من سلیم المسلمون من نشان وادی. مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور حق سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. حدیث نمبر تین الدین والنصیب قلنا لمن قال للہ وللرسول ولعمات المسلمین وعماتهم. دین خیر خواہی ہے ہم نے کہا کس کے لئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے لئے اس کے رسول کے لئے اور مسلمانوں کے پیسوا کے لئے اور عام مسلمان کے لئے. حدیث نمبر چار من لم اذکر الناس لم اذکر اللہ. جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا اللہ اس کا شکر ادا نہیں کرے گا. حدیث نمبر پانچ من لا ارحم الناس لا ارحمه اللہ. جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پر رحم نہیں کرے گا. چلیے جائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.